अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी। आलमी खबरनामा में आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं नाज़िमा। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। ट्रंप ने गैर कानूनी इमिग्रेंट्स की जबरी बेदखली के लिए हंगामी हालात की तैयारी कर ली। गैर कानूनी तारिकीन वतन के खिलाफ फौजी ताकत के इस्तेमाल की भी दी वार्निंग। G20 सरबराही इजलास का गजा और लेबनान के हवाले से एलामिया जारी। एटमी हथियारों से पाक और सबके लिए महफूज दुनिया के हदफ के अज़म पर जोर। मुनक़सिम G20 मौसमियाती तब्दीली और यूक्रेन पर इत्तेफाक राय न कर सका। तकरीबन 100 टर्कों को गजा में दाखिल होने के बाद पुरतशद्दुद तरीके से लूट लिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के 2 इमदादी इदारों ने जारी किया तशवीशनाक बयान। वज़ीर आज़म मोदी ने इंडोनेशिया, पुर्तगाल, नॉर्वे, इटली, फ्रांस और बरतानिया के रहनुमाओं के साथ की मीटिंग। बाहमी ताउन को बढ़ाने के इक़दामात पर तबादला ख्याल। और इसराइली पार्लियामेंट हुई जबरदस्त हंगामे की नजर। नेतन्याहू ने गमालियों की रिहाई पर तबादला ख्याल करने के लिए तलब किया था खुसूसी इजलास। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। अमरीकी नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गैर कानूनी तारिकीन वतन के खिलाफ बड़ा फैसला लिया है और उनकी खबर पर अपनी महर सबत कर दी है। ट्रंप ने कहा उनकी इंतजामिया मुल्क में गैर कानूनी तौर से रह रहे तारिकीन वतन के खिलाफ फौजी ताकत का भी इस्तेमाल कर सकती है, तो इस मामले को लेकर मुल्क में नेशनल इमरजेंसी का ऐलान भी किया जाएगा। तो ट्रंप के बॉर्डर सिक्योरिटी हेड टॉम ने वार्निंग दी है कि जिन डेमोक्रेटिक ज़ेर इंतज़ाम रियासतों ने इस मुल्क बदरी मुहिम में ताउन करने से इनकार किया तो फिर उन्हें हमारी राह से हट जाना पड़ेगा। और उधर ब्राज़ील की मेज़बानी में रियो डी जेनेरो में G20 इजलास के पहले दिन गजा, लेबनान और यूक्रेन में होने वाली पेशरफ्त के हवाले से एक मुश्तरका एलामिया जारी किया गया। इस एलामिया में इसराइली हमले की जद में गजा पट्टी में इंसानी सूरत हाल को तबाहकुन करार दिया गया और खत्ते में इंसानी इमदाद की ज़रूरत पर जोर दिया गया। फ़लस्तीनियों को हक़ खुद इरादियत हासिल होने पर जोर देते हुए 2 रियासती हल तजवीज़ किया गया। इसराइल लेबनान सरहदों पर जामे जंगबंदी के क़याम की हिमायत की गई है। एलामिया में यूक्रेन जंग के आलमी खुराक और तवानाई की सलामती पर मनफी असरात पर रोशनी डाली गई। पायदार अमन की हिमायत की गई। एटमी हथियारों से पाक और सबके लिए महफूज दुनिया के हदफ के अज़म पर भी जोर दिया गया। इसराइली वज़ीर आज़म ने गमालियों के बारे में बात करने के लिए शर्म में पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास तलब कर लिया। ताहम वज़ीर आज़म नेतन्याहू का मकसद मनसूबाबंदी के मुताबिक कामयाब न हो सका, क्योंकि उनकी तकरीर के दौरान उन्हें एक बार फिर हिचकिचाहट का सामना रहा। अपोजिशन कानून साज और गमालियों के रिश्तेदारों ने उनकी तकरीर में बार बार खलल डाला जब उन्होंने पार्लियामेंट में प्रीमियर में शोर मचाना शुरू कर दिया। वाज़ेह है कि इसराइली दिफाई अफवाज 7 अक्टूबर 2023 से हमास के ज़ेर हिरासत अपने इरगमालियों को आज़ाद करवाने के लिए जंग में मसरूफ़ है। G20 ममालिक के रहनुमाओं के दरमियान ब्राज़ील में अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक़ मुज़ाकिरात में कोई पेशरफ़ न हो सकी, जहाँ यूक्रेन जंग और ट्रंप की वाइट हाउस में वापसी से मुताल्लिक़ मामलात छाए रहे। पेश नाज़रीन तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। G20 ममालिक के रहनुमाओं के दरमियान ब्राज़ील के रियो डी जेनेरो में अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक़ मुज़ाकिरात में कोई ख़ास पेशरफ़ न हो सकी, जहां यूक्रेन जंग और ट्रंप की वाइट हाउस में वापसी से मुताल्लिक़ मामलात हावी रहे। इजलास से क़ब्ल अक़वाम मुत्तहिदा ने दुनिया की अमीर तरीन मईशतों के रहनुमाओं से दरख्वास्त की कि वो आज़रबाईजान में मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक़ तातुल का शिकार मुज़ाकिरात बहाल करें और ग्लोबल वार्मिंग से नबर्द आज़मा तरक्की पजीर ममालिक के लिए माली इमदाद में इजाफ़ा करें। G20 के अराकीन जो इस बात पर मुनक़सिम हैं कि किसको माली इमदाद देनी चाहिए, इस इजलास में ऐसे वादे ही नहीं किए, ताहम सिर्फ ये कहा कि खरबों डॉलर की ज़रूरत तमाम ज़राए से आएगी। ग्लोबल सिटीज़न के शरीक बानी मिक शेल्डिक ने कहा आलमी रहनुमा मौसमियाती तब्दीली के मसले को अब बाको में होने वाली कॉन्फ्रेंस की तरफ ढकेल रहे हैं। उन्होंने आज़रबाईजान के दारुकमत की जानिब इशारा किया, जहां अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक़ इजलास चल रहा है। यूक्रेन जंग बढ़ने का खतरा और अमरीकी नौमुंतखब सदर ट्रंप की
امریکہ فرسٹ پالیسیوں کی واپسی کے امکانات بھی برازیل میں ہونے والے مذاکرات پر حاوی رہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اس سربراہی اجلاس میں شریک ہیں، لیکن چین کے صدر شی جن پنگ کے سامنے وہ ایک کمزور رہنما کے طور پر نظر آئے، جنہوں نے اپنے آپ کو نئے ٹرمپ دور کے عالمی نظام میں بین الاقوامی محافظ کے طور پر پیش کیا۔ تاہم یہ سربراہی اجلاس یوکرین کے حوالے سے اختلافات سے دوچار رہا۔ صدر بائیڈن نے ٹرمپ کی اقتدار میں واپسی سے قبل کییف کو روس کے اندر حملہ کرنے کے لیے امریکی میزائلوں کے استعمال کی بھی اجازت دے دی ہے، اور بائیڈن کا یہ قدم امریکہ کی جانب سے بڑی پالیسی تبدیلی ہے۔ ادھر روس نے خبردار کیا ہے اگر اس کی سرزمین پر حملہ کیا گیا تو پھر وہ مناسب جواب دے گا۔ جرمن چانسلر نے کہا وہ اس سلسلے میں بائیڈن کی پیروی نہیں کریں گے، لیکن فرانسیسی صدر نے بائیڈن کے اقدام کی تعریف کی۔ برازیلی صدر نے بھوک و افلاس اور موسمیاتی تبدیلی سے متعلق مسائل پر گفتگو کی۔ G20 کے سربراہی اجلاس کے آغاز پر انہوں نے غربت اور بھوک کے خلاف عالمی اتحاد بنایا، جس کی حمایت 82 ممالک نے کی، اور اس کا مقصد 2030 تک آدھی ارب لوگوں کو خوراک فراہم کرنا ہے۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ اقوام متحدہ کے 2 امدادی اداروں نے بتایا کہ فلسطینیوں کے لیے خوراک سے لے جانے والے تقریباً 100 ٹرکوں کو غزہ میں داخل ہونے کے بعد پرتشدد طریقے سے لوٹ لیا گیا۔ امدادی اداروں کے مطابق غزہ میں 13 ماہ کی جنگ کے دوران انسانی امداد کے نقصانات میں یہ سب سے بدترین واقعہ ہے، جہاں غذائی قلت مزید بڑھ گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے امدادی اہلکار کے مطابق غزہ تک امداد کی رسائی انتہائی کم سطح پر پہنچ گئی ہے، جبکہ اسرائیل کے زیر قبضہ شمال میں واقع علاقوں تک امداد کی ترسیل ناممکن ہو گئی ہے۔ گیانا میں ہندوستان کے ہائی کمشنر امیت تلنگ نے وزیر اعظم نریندر مودی کے دورے گیانا کی اہمیت کے بارے میں میڈیا کو واقف کروایا۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا یہ دورہ جیسے کہ تقریباً 5 دہائیوں یا پھر 56 سال بعد ہو رہا ہے، گہری دوستی، باہمی اعتماد اور اس قسم کے تعاون کی علامت ہے جس کا تجربہ ہمارے دونوں ممالک نے گزشتہ برسوں میں کیا ہے۔ امیت نے اس امید کا اظہار کیا کہ ہندوستان اور گیانا مستقبل میں مل کر کام کریں گے۔ Countries have traditionally shared very warm and I would say historical relations, and this visit, as it is happening after almost 5 decades or 56 years to be precise, it's a symbol of the deep friendship, the mutual trust and the kind of cooperation that our two countries have experienced over the years. Sir, what will the schedule of Prime Minister Modi in Guyana? Prime Minister Modi is going to be here on the 19th, late in the evening, and then he has a packed program on the 20th and 21st of November. Some of the significant events would be, of course, a bilateral meeting with President Dr. Mohammad Irfan Ali, and he will also be participating in the second India CARICOM summit, in which head of government and head of states from nearly 14 CARICOM member states would be present. Sir, PM Modi will also address the Guyana's parliament, and there is also India diaspora meeting also. Yes, you're very right. In fact, on the second day of his visit, he will be addressing the Parliament of Guyana, and he would also be addressing the Indian community and the Indian diaspora. Besides that, he has other engagements also in which the public, the Indian diaspora and the community would have an opportunity to see him. He would be visiting the monument, the statue of Mahatma Gandhi at the Promenade Garden, and he would also be visiting the Indian Commemoration Trust at the Monument Garden and pay tribute to the memorial erected in the memory of Indian indentured labor who came to Guyana in 1838. Sir, how do you see the relations between India and Guyana? As I mentioned, the relations between our two countries, India and Guyana, are extremely cordial and friendly. We have a lot in common in terms of our shared cultural heritage and traditions and customs. But more importantly, we also have shared values in terms of freedom, democracy, and our commitment to each other in terms of the countries which are working for the welfare of the larger global South. Sir, what area of cooperation India and Guyana will work together? واضح ہے کہ G20 کے آغاز کے موقع پر وزیر اعظم مودی سمیت G20 کے سربراہان نے گروپ فوٹو سیشن میں شرکت کی، اور اس موقع پر بائیڈن، ٹروڈو اور جارجیا میلونی موجود نہیں تھیں۔
وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے G20 اجلاس کے درمیان برازیل میں اپنے چینی ہم منصب سے ملاقات کی. اس بات چیت میں باہمی مسائل، تجارت اور دفاع کے علاوہ سرحدی تنازعات بھی چھائے رہے. On the sidelines of the BRICS, as you noted. And our contribution to both platforms was notable in shaping the eventual outcomes. But it was a reminder to us of the importance of our two countries in international politics. It was also, Excellency, an equally significant testimony of why our bilateral relations are so important. In Kazan, our leaders reached a consensus on taking next steps on our relationship, bearing in mind the understanding of 21 October. I'm glad to note that on the ground, the implementation of that understanding has proceeded as planned. Our leaders have directed that the foreign ministers and the special representatives should meet at an early date. وزیر اعظم مودی نے برازیل G20 سربراہی اجلاس کے موقع پر انڈونیشیا، پرتگال، ناروے، اٹلی، فرانس اور برطانیہ کے رہنماؤں کے ساتھ دو طرفہ میٹنگ کی اور ہندوستان کے ساتھ ان ممالک کے باہمی تعاون کو بڑھانے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا. مودی نے انڈونیشیا کے صدر پراباوو سوبیانتو سے ملاقات کی اور انہیں ہندوستان کے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی. دونوں رہنماؤں نے موجودہ شعبوں میں ہندوستان انڈونیشیا جامع اسٹریٹجک پارٹنرشپ کو مزید مضبوط بنانے کے ساتھ ساتھ اسے نئے شعبوں کو وسعت دینے کے لیے مل کر کام کرنے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا. ہانگ کانگ کی ہائی کورٹ نے جمہوریت حامی 45 کارکنوں کو قومی سلامتی کے تاریخی مقدمے میں 10 سالوں تک قید کی سزا سنائی ہے اور اس فیصلے کی بین الاقوامی سطح پر مذمت کی جا رہی ہے. یہ بیجنگ کے نافذ کردہ ایک سخت قانون کے تحت ہانگ کانگ کا قومی سلامتی کا سب سے بڑا مقدمہ تھا جس نے ایک بار ترقی پذیر جمہوریت نواز تحریک کو کچل دیا. مذکورہ تحریک کے روح رواں سمجھے جانے والے قانونی اسکالر یعنی تائی کو طویل ترین سزا سنائی گئی ہے. ان کارکنوں کے خلاف 2021 میں غیر سرکاری پرائمری انتخابات میں ان کے کردار پر 2020 کے قومی سلامتی کے قانون کے تحت مقدمہ چلایا گیا اور ان پر ہانگ کانگ کی حکومت کو مفلوج کرنے، شہر کے رہنما کو مستعفی ہونے پر مجبور کرنے کا الزام تھا. انہوں نے یا تو اعتراف جرم کیا یا پھر انہیں حکومت سے منظور شدہ 3 ججوں نے بغاوت کی سازش کا مجرم پایا. آخر میں لائنز پر ایک اور نظر. ٹرمپ نے غیر قانونی امیگرینٹس کی جبری بے دخلی کے لیے ہنگامی حالات کی تیاری کر لی. غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف فوجی طاقت کے استعمال کی بھی دی وارننگ. G20 سربراہی اجلاس کا غزہ اور لبنان کے حوالے سے اعلامیہ جاری. ایٹمی ہتھیاروں سے پاک اور سب کے لیے محفوظ دنیا کے ہدف کے عزم پر زور. منقسم G20 موسمیاتی تبدیلی اور یوکرین پر اتفاق رائے نہ کر سکا. تقریباً 100 ٹرکوں کو غزہ میں داخل ہونے کے بعد پرتشدد طریقے سے لوٹ لیا گیا. اقوام متحدہ کے 2 امدادی اداروں نے جاری کیا تشویشناک بیان. وزیر اعظم مودی نے انڈونیشیا، پرتگال، ناروے، اٹلی، فرانس اور برطانیہ کے رہنماؤں کے ساتھ کی میٹنگ. باہمی تعاون کو بڑھانے کے اقدامات پر تبادلہ خیال. اور اسرائیلی پارلیمنٹ ہوئی زبردست ہنگامے کی نظر. نتن یاہو نے غماریوں کی رہائی پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے طلب کیا تھا خصوصی اجلاس. اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ کا سلسلہ اب یہیں اختتام کو پہنچتا ہے. پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی. اللہ حافظ.